أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة بقرة آية نمبر 110 کا ترجمہ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ اور نماز ادا کرتے رہو اور زکات دیتے رہو وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ اور نماز ادا کرتے رہو اور زکات دیتے رہو وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ اور جو بھلائی اپنے لیے آگے بھیج رکھو گے اس کو اللہ کے ہاں پالو گے وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ اور جو بھلائی اپنے لیے آگے بھیج رکھو گے اس کو اللہ کے ہاں پالو گے إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ کچھ شک نہیں کہ اللہ تمہارے سب کاموں کو دیکھ رہا ہے اِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ کچھ شک نہیں کہ اللہ تمہارے سب کاموں کو دیکھ رہا ہے بے شک وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ بے شک نماز قائم کرو اور زکات دو تم اپنی عاقبت کے لیے جو بھلائی کما کر آگے بھیجو گے اللہ کے ہاں اسے موجود پاؤ گے جو کچھ تم کر رہے ہو وہ سب اللہ کی نظر میں ہے بے شک اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما آمين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر آمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم آمين يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم يا الله ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا آمین یا اللہ محسن مامو اور ان کے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا آمین یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما آمین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وأہل بیتہ اجمعین آمین جزاک اللہ 17/3/2017 اللہ اکبر